غنی از هر دو عالم من فقیر از نگاه مصطفی پنها بگی دولت ہے بڑی ہوں تو نادار میں لیکن میری قیمت ہے بڑی اس بڑائی پہ منور ہے مجھے ناز بڑا میں بڑے در کا گدا ہوں میری نسبت ہے بڑی ہے بڑی جو ایک کامل سے میں نے پوچھا جو ایک کامل سے میں نے پوچھا حصول حق کا ہے کیا طریقہ کیا طریقہ جو ایک کامل سے میں نے پوچھا حصول حق کا ہے کیا طریقہ تو اس نے فرمایا سن برادر محمد محمد محمد
कदों मेरे कर
ਸਾਡੀ।